إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفسه، والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير، فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة، ولا يزكيهم، ولا ينظر إليهم، ولهم عذاب أليم. شيخ زان، ملك كذاب، عائل مستبد، أخرجه مسلم في صحيحه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. بے شک حق کا انکار کرنے والوں کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اذا القوا فیہا، جب کبھی جہنم کے اندر لوگوں کو ڈالا جائے گا، پھینکا جائے گا، وہ جہنم کی گدے کی طرح چیخنے کی آواز سنیں گے. وہی تفور، اور وہ جہنم جوش مار رہی ہوگی. تکاد تمیز من الغیظ، جہنم کو
اتنا غصہ ہوگا گویا کہ اپنے غصے سے وہ پھٹ پڑے گی. کلما القی فیہا فوج, جب کبھی اس کے اندر کوئی گروہ پھینکا جائے گا, سألہم خزنتہا, تو جہنم کا دروغہ ان سے پوچھے گا, الم یأتکم نذیر, کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ قالوا بلا قد جاءنا نذیر, تو جہنمی کہیں گے ڈرانے والا تو آیا تھا, بلا قد جاءنا نذیر, فکذبنا, مگر ہم نے اس کی بات کو نہیں مانا تھا, فکذبنا, وقلنا ما نزل اللہ من شیء, ہم نے ان کی ہر بات کا انکار کر دیا اور کہا رب نے تو کچھ بھی نہیں اتارا, نہ کوئی کلام آیا ہے نہ کوئی پیغام آیا ہے. نبیوں کا بھی انکار کر دیا اور جو نبیوں پر نازل ہوا تھا اس کا بھی انکار کر دیا, اور آگے سے یہ بھی کہہ دیا ان انتم الا فی ضلال کبیر, نبیوں تم بہت بڑے گمراہ ہو. جہنمی یہ کہیں گے, وقالوا لو كنا نسمع او نعقل, دوزخ کے اندر جب داخل ہو جائیں گے تو کہیں گے کاش ہم نے کم از کم سنا تو ہوتا, او نعقل, یا سمجھا تو ہوتا, ما كنا فی اصحاب السعیر, پھر ہم کبھی جہنم والوں میں سے نہ ہوتے, دوزخ سے بچ جاتے. فاعترفوا بذنبهم, مجرم, ملزم, گناہگار, نافرمان اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے. فسحقا لأصحاب السعیر, دفع ہو جائیں دوزخ والے, ان کی کوئی بات اب سنی نہیں جائے گی. یہ 29واں پارہ ہے, سورۃ الملک ہے. اسی طرح ایک اور مقام پر سورۃ القیامہ میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں فوجوہ یومئذ باسرہ تظن ان یفعل بها فاقرہ, قیامت والے دن کچھ چہرے بڑے دکھی ہوں گے, بڑے غمزدہ ہوں گے اور بڑے اداس ہوں گے. تظن ان یفعل بها فاقرہ, ان کو سمجھ آ جائے گی کہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد ان کی کمر کو توڑ دیا جائے گا. بے شک اللہ کا قرآن سچا ہے, اللہ کی کتاب سچی ہے. رب العزت نے ہمیں پہلے ہی خبردار کر دیا کہ قیامت کے دن نافرمانوں کا انجام کیا ہوگا. بھائیو, لمحہ بھر کے لیے سوچئے, ایک انسان کو بھوک لگی ہوئی ہو, بہت زیادہ بھوک, اور اسے روٹی دکھا کر واپس لے لی جائے,
اور اس کے ہاتھ پر آگ کا انگارہ رکھ دیا جائے, وہ بندہ کیا سوچے گا؟ اسی طرح ایک آدمی پیاسا ہے, پانی پانی کرتا ہے, اسے پانی دکھا کے دور کر دیا جائے اور پانی کے بجائے اس کو پینے کے لیے ریشہ دے دیا جائے. اسی طرح ایک انسان ننگا ہے, کپڑے اس کو دکھا کر دور کر دیے جائیں اور کپڑے دینے کی بجائے اس کو مارا جائے. اسی طرح ایک انسان بے سہارا ہو, مکان نہیں ہے, اس کو کوٹھی محل دکھا کر دور کر دیا جائے اور اس کی بجائے اس کو جیل میں بند کر دیا جائے, اس انسان پر کیا گزرتی ہے؟ بد نصیب ہے وہ انسان جس کو اس کے گھر والے جب دفنا کے واپس آتے ہیں, قبر کے اندر دباتے ہیں, اوپر مٹی ڈال دیتے ہیں. حدیث میں آتا ہے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں, اسے اٹھاتے ہیں, اس قبر میں گئے ہوئے انسان کو سوالات ہوتے ہیں, جب وہ جواب نہیں دیتا لا ادری لا ادری کہتا ہے, مجھے پتا نہیں, تو اچانک اس کے سامنے جنت آتی ہے. جنت کے اندر ایک خوبصورت محل اس کو دکھائی دیتا ہے, تو یہ جواب نہ دینے والا انسان اس محل کو دیکھ کے بڑا خوش ہوتا ہے کہ شاید مجھے معافی مل گئی ہے. اچانک وہ منظر بدلتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں یہ جو ابھی تم نے جنت کا محل دیکھا ہے یہ تیرا تھا, مگر تو اس کا اہل ہی ثابت نہیں ہوا. یہ تیرا تھا مگر تو نے وہ کام ہی نہیں کیے کہ تجھے یہ محل دیا جاتا. تیرے رب نے گھر تیرے لیے بنایا تھا. اچھا, ابھی یہ سوچ رہا ہوگا کہ مجھ سے محل دور کر دیا گیا ہے, یہ سرا بھوکا سوچتا ہے, روٹی دکھا کے واپس لے لی گئی ہے. تھوڑی دیر کے بعد جہنم سامنے نظر آئے گی, آگ جل رہی ہوگی, سانپ اور بچھو ہوں گے. اس کو کہا جائے گا ابھی تیرا گھر جہنم کے اندر ہے. ایک انسان گھر سے ایوارڈ لینے گئے, ایوارڈ لینے جائے اور آگے اس کو پکڑ کے ہتھکڑی لگا دی جائے, اس پر کیا گزرتی ہے؟ سوچئے, لمحہ بھر کے لیے تصور کیجئے, دنیا کے اندر عزت حاصل کرنے کے لیے انسان کیا کچھ کرتا ہے, کتنی محنت کرتا ہے کہ مجھے دنیا کے اندر عزت اور عظمت مل جائے, اور اپنی اس عزت کو بچانے کے لیے ہر اس کام سے پرہیز کرتا ہے کہ کہیں میری عزت داؤ پہ نہ لگ جائے, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے کہیں مجھے خفت اٹھانی نہ پڑے, اور اگر اس سے غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لیتا ہے یا اپنے گناہ کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے کہ کہیں میری بےزتی نہ ہو جائے. ہمیں دنیا کی بےزتی کا تو اتنا ڈر ہے, کبھی ہم نے آخرت کی بےزتی کا بھی سوچا؟ کبھی ہم نے آخرت کی رسوائی کا بھی سوچا؟ کتنے گناہ ہم کرتے ہیں, کتنی نافرمانیاں ہم سے ہوتی ہیں,
کاش ہم سچے دل سے توبہ کر لیں، ہم سچے دل سے معافی مانگ لیں کہ قیامت کی رسوائی، قیامت کی وہ ذلت، قیامت کی وہ تنہائی، قیامت کے دن جو چہرے پر گرد و غبار ڈالا جائے گا وہ سب سے زیادہ خطرناک ہوگا. گناہ ہر انسان سے ہوتا ہے، غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے سوائے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے، لیکن سب سے بہترین انسان وہ ہوتا ہے جو توبہ کر لے، جو معافی مانگ لے، جو استغفار کر لے، موت سے پہلے پہلے، مرنے سے پہلے پہلے، اور پتہ نہیں کہ موت کس وقت آ جانی ہے، کس وقت دنیا سے رخصت ہو جانا ہے. سوچئے کیا ہمیں یہ پسند ہے کہ قیامت کا دن ہو، دنیا ڈر رہی ہو، دنیا خوف زدہ ہو، فرشتے پیچھے کھڑے ہوں، سامنے جہنم کی آگ ہو، واحد سہارا رب العزت کا ہو اور اللہ نظر رحمت سے دیکھنے سے انکار کرتے ہیں. اے میرے بندے، آج میں تیری طرف نہیں دیکھوں گا، تجھے پاک بھی نہیں کروں گا، اور میں تجھ سے کلام بھی نہیں کروں گا، اور تیرے لیے دردناک عذاب ہے. کیا ہمیں یہ پسند ہے؟ اگر نہیں تو پھر گناہ کرنے کس طرح پسند ہے، نافرمانیاں کرنے کس طرح پسند ہے، شریعت کی مخالفتیں کرنا کس طرح پسند ہے، اللہ کی بغاوتیں کرنا کس طرح پسند ہے. بدنصیب وہ نہیں ہے جس کے پاس مال نہیں، جس کے پاس دنیا نہیں، جس کے پاس عہدہ نہیں. بدنصیب وہ نہیں جس کے پاس مکان نہیں، وہ بدنصیب نہیں ہے جس کو دو ٹائم کی روٹی نہیں ملتی، گھر میں پکانے کے لیے کچھ نہیں، لوگ اس کو مذاق کرتے ہیں. بدنصیب وہ نہیں ہے جس کی وفات بھی، جس کی شادی بھی سادگی سے ہوتی ہے، ڈول نہیں بجائے جاتے، طبلے نہیں بجائے جاتے، وہ بدنصیب نہیں ہے جس کے گندے دوست نہیں ہیں، وہ بدنصیب نہیں ہے جس کے دین کی وجہ سے لوگ اس کو سلام نہیں کرتے. کہا جاتا ہے نا یہ بدنصیب ہے، کوئی رشتہ دار اس سے ملتا نہیں، اس کو کوئی رشتہ دیتا نہیں، اس سے کوئی محبت کرتا نہیں، اس سے کوئی پیار کرتا نہیں. پیسہ کماؤ، دنیا بناؤ، لوگ تمہیں سلام کریں گے، لوگ تمہیں پروٹوکول دیں گے. بدنصیب وہ نہیں ہے جو دین پہ عمل کرنے والا ہے، عقیدہ توحید رکھنے والا ہے، شریعت پہ عمل کرنے والا ہے، گناہ ہو جائے تو توبہ کرنے والا ہے، وہ بدنصیب نہیں ہے. بدنصیب کون ہے؟ جو عقل رکھنے کے باوجود شرک کرتا ہے. بدنصیب کون ہے؟ جو آنکھیں رکھنے کے باوجود قرآن نہیں پڑھتا ہے. بدنصیب کون ہے؟ جو کان رکھنے کے باوجود اللہ کے کلام کو نہیں سنتا ہے. بدنصیب کون ہے؟ جو زبان رکھنے کے باوجود قرآن نہیں پڑھتا ہے، تبلیغ قرآن و سنت کی نہیں کرتا ہے، حق کا بول بالا نہیں کرتا ہے. بدنصیب وہ لنگڑا نہیں ہے جس کے پاؤں نہیں، بدنصیب وہ ہے جس کے پاؤں ہیں مگر مسجد میں چل کے نماز نہیں پڑھتا ہے. بدنصیب وہ نہیں جو کتاب و سنت کا علم حاصل کرتا ہے. بدنصیب تو وہ ہے کہ دنیا کے ڈپلومے لیے ہوئے ہیں مگر اسے قرآن کا ترجمہ نہیں آتا ہے. بدنصیب
جسے کتاب و سنت کا علم سیکھنے کا شوق ہی نہیں، ناول، ڈائجسٹ، دنیا کی کتابیں پڑھے گا، سیکھے گا، گھر رکھے گا، مگر قرآن، ترجمہ، تفسیر، حدیث، تشریح، اسے کوئی شوق نہیں. بدنصیب وہ عورت ہے جو علم رکھنے کے باوجود پردہ نہیں کرتی. بدنصیب وہ عورت ہے جو علم رکھنے کے باوجود فیشن کرتی ہے، لمبے لمبے ناخن رکھتی ہے اور شریعت کی بغاوتیں کرتی ہے، وہ بدنصیب ہے، وہ نافرمان ہے، وہ اللہ کی دشمن ہے. جو شریعت کو پسند نہیں کرتی شیطان کو پسند کرتی ہے. میرے بیٹے کی شادی ہو، ڈول بجائے جائیں، تبلے بجائے جائیں، میراثی منگوائے جائیں، جو فلمیں پسند کرے، گانے پسند کرے، ڈرامے پسند کرے، بدنصیب وہ ہیں جو صبح و فجر کی نماز کے بعد درس نہیں سنتے، قرآن نہیں پڑھتے، بلکہ نماز بھی نہیں پڑھتے اور سو جاتے ہیں، نیند کی غفلت میں پڑ جاتے ہیں. کیا وہ بدنصیب نہیں جس کے گھر کے پاس چشمہ ہو اور وہ پیاسا رہ جائے، گھر کے پاس کھانے کا سامان ہو اور وہ بھوکا رہ جائے، گھر کے پاس ہر سامان موجود ہے، قرآن و حدیث کی آواز ہے، مگر وہ سننا ہی نہیں چاہتے، وہ توجہ دینا ہی نہیں چاہتے، الٹا مزاق کرتے ہیں، غفلت میں پڑے ہوئے. لوگ رمضان میں گناہ معاف کروا رہے ہیں، لوگ رمضان میں نیکیاں کما رہے ہیں، لوگ رمضان میں جنت کے سودے کر رہے ہیں، لوگ رمضان میں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا رہے ہیں، لوگ رمضان کی راتوں کو رب العزت سے صلح کر رہے ہیں، اور یہ اکڑے ہوئے تکبر کا شکار، دل پہ مہرے لگی ہوئی ہیں. لوگ تو اپنی نافرمانیوں پر روتے ہیں، اپنے گناہوں پر روتے ہیں، لوگ تو رو رو کے آنسو بہاتے ہیں، اور یہ اس کی آنکھوں سے کبھی آنسو نکلتے ہی نہیں. پتھر دل ہو گیا ظالم. ہاں باہر کہیں حادثہ ہو، کوئی مرا ہوا انسان نظر آئے، کوئی ٹکڑے اس کے نظر آئے، لوتھڑے نظر آئے، مجھے بھوک نہیں ہے، کیوں؟ میں حادثہ دیکھ کر آیا ہوں، مجھے بھوک نہیں ہے کہ میں میت دیکھ کے آیا ہوں. تو کس طرح کھانا کھاتا ہے نماز چھوڑ کے؟ تو کس طرح کھانا کھاتا ہے داڑھی مونڈ کے؟ تو کس طرح کھانا کھاتا ہے تاش کے پتے کھیل کے؟ تو کس طرح کھانا کھاتا ہے جوا کھیل کے؟ تو کس طرح کھانا کھاتا ہے نمبر لگا کے، گانے سن کے، فلمیں دیکھ کے، ڈرامے دیکھ کے، سود کھا کے؟ کیوں نہیں روتے؟ کیوں نہیں روتے؟ الٹا ہم جو رب کا قرآن پڑھ کے روتے ہیں، جو اللہ سے سوال کرتے ہیں، اللہم انا نسألک قلبا خاشعا وعینا باکیا ولسانا ذاکرا، جو رب سے دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ڈرنے والا دل دے، ہمیں رونے والی آنکھ دے، ذکر کرنے والی زبان دے، نفع بخش علم دے، قبولیت والی دعا دے، الٹا ان کو مذاق کریں گے، الٹا ان کو ٹھٹھا کریں گے، الٹا ان کو استہزاء کریں گے. کتنا بدنصیب ہے یہ بندہ، دن رات اللہ کی مخالفتیں کر رہا ہے، دن رات رب کو للکار رہا ہے. کوئی ڈر نہیں لگتا، پولیس کا ڈر ہے، چودھریوں کا ڈر ہے، رشتے دار کہیں ناراض نہ ہو جائے. لوگ مجھے باتیں کرتے ہیں، تیری اولاد پیسے نہیں کماتی، دنیا نہیں بناتی،
تیری اولاد بڑی مسجدوں کے چکر لگا رہی ہے، دیندار ہو گئی ہے، لوگ مجھے مذاق کرتے ہیں، کوئی ڈر نہیں کوئی خوف نہیں کہ شریعت کی موافقت میں تو عزت ہے، شریعت پہ عمل کرنے میں تو احترام ہے، اور دنیا والے عزت دے یا نہ دے، وللہ العزت وللرسول وللمؤمنین، عزت اللہ دینے والا ہے، اگر اللہ کے ہاں ہماری عزت ہے تو ہمیں کسی کی کوئی پرواہ نہیں، ہمیں کوئی تمغہ نہیں چاہیے، ہمیں کوئی سند اور ڈگری نہیں چاہیے، دنیا والوں ہمیں تمہاری سلامیں نہیں چاہیے، تم نہیں ملتے نہ ملو، تم بائیکاٹ کرتے ہو تو کرو، تم نفرتیں رکھتے ہو تو رکھو، تم ہم سے بیزار ہو تو رب کعبہ کی قسم ہے ہم بھی تم سے بیزار ہیں، تم ہم سے ہمارے دین کی وجہ سے نفرت کرتے ہو، ہم تم سے تمہارے شیطان کی وجہ سے نفرت کرتے ہیں، الولا والبرا، بات صاف ہے، جو میرے رب کا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو رسول علیہ السلام کا امتی نہیں وہ ہمارا کیا لگتا ہے، اس سے ہمارا کیا رشتہ ہے، جو اللہ کا باغی وہ ہمارا دوست کس طرح ہو سکتا ہے، اس سے ہماری محبت کس طرح ہو سکتی ہے، دوستو اپنے رشتہ داروں کو سنا دو، اپنے برادری والوں کو بتلا دو، اپنے محلے والوں کو اعلان کروا دو، میں اس کا ہوں جو رب کا ہے، میں اس کا ہوں جو میرے رسول اسلام کی سنت پہ عمل کرنے والا ہے، مجھے نوکر بنا لو، مجھے خادم بنا لو، مجھ سے خدمت کروا لو، اگر دین ہے، اگر اسلام ہے، اور اگر تم اللہ کے دشمن ہو تو میرے نزدیک تمہاری خاک کے ذرے کے برابر بھی وقت نہیں ہے، جو شرک کرنے والا ہو، جو نمازیں چھوڑنے والا ہو، جو شریعت کی مخالفت کرنے والا ہو، اس کی کیا وقت ہے، بدنصیب ہے وہ انسان، بدنصیب، ایک انسان کپڑے نئے خریدے، سلوائے، پہنے، آگ لگ جائے یا کپڑوں کے اوپر گند پڑ جائے، کتنا پریشان ہوتا ہے، گھر بناتا ہے گر پڑتا ہے، دیوار بناتا ہے گر پڑتی ہے، دروازہ بناتا ہے ٹوٹ جاتا ہے، ایک مثال، ایک مثال اللہ کے بندے نے بیان کی، ایک آدمی کھیت کے اندر ہل جوت رہا ہے، ہل جوتتے ہوئے اسے کچھ سرخ رنگ کے پتھر ملے، اس کو نہیں پتا یہ کیا ہے، جانور آئے وہ جانوروں کو پتھر سے مار رہا ہے، پتھر گم کر دیے، عرصہ گزر گیا، کچھ پتھر اس کو باقی بچے ہوئے تھے، وہ بازار میں گیا، گزر رہا ہے، ایک زیورات کا کام کرنے والا کہتا ہے، یہ ہیرے جو تیرے پاس ہے کتنے میں بیچو گے، اس نے کہا یہ تو پتھر ہیں، کہا تمہیں کیا پتا، تم کھیت میں ہل جوتنے والے ہو، یہ پتھر نہیں یہ ہیرے ہیں، اتنا سنا تو وہ کسان جو دو پتھر لے کے آیا تھا بے ہوش ہو کے نیچے گر پڑا اور فوت ہو گیا، کس غم میں، اچھا اتنے سارے پتھر میں نے ضائع کر دیے، ہوتا نا ایسے، کتنے لوگ اس طرح بے ہوش ہو جاتے ہیں، میرا سب کچھ برباد ہو گیا، یہ تو دور کی بات ہے، کسی کو کروڑ منافع مل رہا ہو اور وہ 50 لاکھ منافع میں چیز بیچ دے اور بعد میں پتا چلے جی اگلے نے تو اس سے اوپر کما لیا ہے، اتنے میں ہی وہ بے ہوش ہو جاتا ہے، کیا بنے گا اس دن، قیامت کے دن جب کہا جائے گا تیرا ایک ایک سانس ہیرے سے قیمتی تھا، تیرا ایک ایک سانس جنت کے برابر تھا، تو نے اپنے سانسوں کو ضائع کیوں کیا،
تو نے اپنے لمحات کو ضائع کیوں کیا؟ ایک لمحہ تجھے جنت دے سکتا تھا، اللہ کا دیدار دے سکتا تھا، ایک پتھر تجھے لاکھوں دے سکتا تھا، ایک تیرا سانس تمہیں نبی علیہ السلام کے ہوش سے پانی دے سکتا تھا۔ دنیا میں جس نے ہیرے گم کر دیے وہ تو بے ہوش ہو کے گر کر مر گیا، قیامت کے دن تو موت بھی نہیں آئے گی، کیا بنے گا اس سے؟ اچھا میں نے سب کچھ ضائع کر دیا، میں نے سب کچھ برباد کر دیا، بد نصیب نیکیاں لے کے آئے گا۔ دیکھو بد نصیبی کتنی خطرناک ہے، نیکیاں لے کے آئے گا۔ او بھائیو، بینک سے، فیکٹری سے، دکان سے پیسے لے کے لوگ آتے ہیں، 5 لاکھ 10 لاکھ، اور رستے میں ڈاکو اس سے لوٹ لیں، ٹھگ اس سے لوٹ لیں، تو گھر میں کس حالت میں پہنچتا ہے؟ روتا ہوا پہنچتا ہے نا، روتا ہوا پہنچتا ہے، پیسے گئے۔ قیامت کے دن نیکیاں لے کے آئے گا، یتیم کی صلات و زکات و صیام، نمازیں لے کے آئے گا، روزے لے کے آئے گا، صدقہ لے کے آئے گا، ابھی کھڑا ہوگا۔ یاد رکھنا، قیامت کے دن جو سکہ چلے گا نا، ڈالر نہیں چلے گا، ریال نہیں چلے گا، پاؤنڈ نہیں چلے گا، دینار بھی نہیں چلے گا، روپیہ اور پاؤنڈ بھی نہیں چلے گا، یورو بھی نہیں چلے گا۔ قیامت کے دن سکہ نیکی کا چلے گا، نیکی سے خرید و فروخت ہوگی، لینا ہے تو نیکی سے، دینا ہے تو نیکی سے۔ یہ بندہ نماز، روزہ، زکات، حج لے کے کھڑا ہوگا، میرے پاس اتنی نیکیاں، کھڑا ہوگا، ادھر سے ایک آدمی آئے گا، صف قدم ہذا، اللہ اس نے میرا خون بہایا تھا، اللہ کہیں گے اس کی نیکیاں لے لو، اس کی نیکیاں لے لو، نیکیاں لے کے چلے جائے گی۔ دوسرا آئے گا، اکل مالی ہذا، اس نے میرا مال کھایا تھا، اس کی نیکیاں لے دو۔ تیسرا آئے گا، اس نے مجھے گالی نکالی تھی، اس کی نیکیاں لے دو۔ چوتھا آئے گا، اس نے مجھ پر الزام لگائے تھے، اس کی نیکیاں لے دو۔ لوگ آتے جائیں گے، اس نے ہمیں تنگ کیا، اس نے ہمیں مارا، تکلیف دی، ساری نیکیاں اس کی لوگ لے جائیں گے۔ خالی ہاتھ کھڑا ہوگا، کچھ لوگ اور آئے گا، اللہ اس نے ہمارے اوپر زیادتی کی، رب فرمائیں گے اس کی نیکیاں تو ختم ہو گئی ہیں، اچھا تم اپنے گناہ اس کو دیتے جاؤ۔ لوگ گناہ دیتے جائیں گے، حتیٰ کہ نیکیاں ختم اور گناہوں کا ڈھیر لگ جائے گا، اور رب کے فرشتے اسے پکڑ کے جہنم میں پھینک دیں گے۔ کتنا بدنصیب ہے، کتنی بدنصیب تھی وہ عورت، ابو لہب کی بیوی۔ لوگ نبی علیہ السلام کی عزت کرتے تھے، اور وہ اللہ کے رسول کے رستے میں کانٹے بچھاتے تھے، حمالۃ الحطب۔ لوگ نبی علیہ السلام کو لوریاں دیتے تھے، لوگ رسول علیہ السلام کا چہرہ چومتے تھے، لوگ اللہ کے رسول اسلام سے محبت کرتے تھے۔ ایک عورت سمیہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے، فدا کعبی و امی، اے میرے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان۔ لوگ تو اپنے ماں باپ قربان کرے، اور وہ ابو لہب کی بیوی نبی علیہ السلام کو پتھر مارنے آئی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں اور نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے، ابو لہب کی بیوی ہاتھ میں پتھر پکڑ کے آئی، میرے سامنے آ کے کھڑی ہو گئی، کہتی ہے، وہ تمہارا صاحب مذمم کہاں ہے؟ سنا ہے وہ مجھے گالیاں نکالتا ہے، میرے بارے میں کوئی کلام پڑھتا ہے، آج میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ میں نے کہا، حیرانگی کہ نبی علیہ السلام تو میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے، وہ چلی گئی۔ میں نے اللہ کے رسول اسلام سے پوچھا، اے اللہ کے رسول اور اسلام، آپ اس کو نظر نہیں آ رہے تھے؟ کہا، ابو بکر، میں رب کا قرآن پڑھ رہا تھا۔
وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. سورة یاسین, جو قرآن پڑھے رب دیواریں کھڑی کر دیتا ہے. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَّسْتُورًا. سورت بنی اسرائیل, جو قرآن پڑھے رب اسے دشمنوں سے بچا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک قرآن نازل کر دیا. حَمَّالَتِ الْحَطَبِ, لکڑیاں اٹھانے والی جہنم کی آگ ایندھن بن جائے گی. بد نصیب لوگ تو نبی علیہ السلام کے پاس آ کے اپنے گناہ معاف کروا رہے, جنتوں کے سودے کر رہے, شریعت پہ عمل کر کے اللہ تعالی کے دیدار کو حاصل کر رہے, مگر یہ بد نصیب نبی علیہ السلام کے پاس آیا, سورۃ البقرہ پڑھی, سورۃ آل عمران پڑھی, پڑھ لی, آپ نے لکھنے کے لیے اس کو مقرر کیا, تھوڑی دیر گزری تو مرتد ہو گیا. کہتا ہے اس کو تو آتا ہی کچھ نہیں, یہ تو میں بتاتا ہوں. مسلمانوں کے نبی کو کچھ نہیں آتا, وہ پہلے عیسائی تھا. توہین رسالت کی, توہین رب العالمین کی, اور جو توہین رسالت کرے وہ بچ کر کہاں جائے گا. تھوڑی دیر کے بعد اس عیسائی کو موت آ گئی. عیسائیوں نے اس کو دفنایا, دفنا کے چلے گئے. اگلے دن آئے تو اس کی میت باہر پڑی ہوئی تھی. کہنے لگے شاید مسلمانوں نے اس کی میت باہر نکال دی. اگلے دن ایک اور جگہ پر قبر کھودی اور بڑی گہری قبر کھودی. اگلے دن آئے میت باہر پڑی ہوئی تھی. تیسرے دن پھر قبر کھودی, بہت گہری. اگلے دن آئے تو میت باہر پڑی ہوئی تھی. انہیں پتا چل گیا اس کے جسم کو زمین قبول ہی نہیں کر رہی. لاہور سول حسب تال کا واقعہ ہے. ایک عورت حسب تال کے اندر بیڈ پہ لیٹی ہوئی, بڑی بیمار. اچانک اس کا جسم کانپنے لگا. ڈاکٹر صاحب نے واقعہ سنایا. اچانک اس کا جسم کانپ رہا ہے, جسم لرز رہا ہے, پسینہ اس کو نکل رہا, خوف زدہ اس کی آنکھیں اوپر لگ گئی. اقبال کلامی صاحب نے یہ واقعہ اپنی کتاب قیامت کے بیان میں نقل کیا ہے. وہی واقعہ سناتے ہیں کہ مجھے ڈاکٹر صاحب نے بتایا, آنکھیں اوپر لگ گئی, ہاتھ اس کے مڑنے لگے, جسم اس کا مڑنے لگا, اور زبان سے کہتی ہے مجھے بچاؤ, مجھے بچاؤ, سانپ سانپ مجھے کاٹنے کے لیے بڑھ رہے. ڈاکٹر کہتا ہے میں حیران, ابھی تو یہ مری نہیں تو پھر اس کو سانپ نظر کیسے آ گئے. پھر پتا چلا یہ وہ عورت تھی جب بھی کوئی دین کی بات کرتا تو اس کو مذاق کیا کرتی تھی, رب کے رستے میں خرچ نہیں کرتی تھی, اپنے زیورات کی زکات نہیں دیتی تھی. بد نصیب نارنگ منڈی کا وہ انسان, قبر کھودی گئی, نیچے سے سانپ نکل آئے, وہاں سے کسی اور مقام پہ لے گئے, نیچے سے سانپ, تیسرے مقام پر لے کے گئے, نیچے سے سانپ نکلے. تو مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھا تو کہا اس کو دفنا کے مٹی ڈال کے بھاگ جاؤ, مٹی ڈال کے توڑ جاؤ. سعودی عرب کا ایک آدمی واقعہ سناتا ہے, اور سعودی عرب کے عالم دین عریفی حفظہ اللہ بیان کرتے ہیں, قبر ایک آدمی نے اپنے بھائی کو دفنایا, قبر کے پاس بیٹھا ہوا ہے, اچانک قبر سے آواز آئی, چیخیں سسکیاں. کہتا ہے میں نے اپنے بھائی کی محبت میں قبر سے مٹی ہٹائی, دیکھا تو بھائی کو عذاب ہو رہا تھا, آگ میں جلا ہوا ہے, اور میں غور سے دیکھ رہا تھا کہ سانپ اس کے گلے میں تھا, اس کو ڈس رہا تھا. تو میں نے بھائی کی محبت میں اپنا ہاتھ اندر ڈالا,
تاکہ بھائی کو بچاؤں تو میرا ہاتھ جل چکا تھا. شیخ کہتے ہیں کہ اس بھائی نے ہمیں اپنا ہاتھ جلا ہوا دکھایا. بدنصیب کون جس کو دنیا میں عذاب ملنے لگے, دنیا میں سزائیں, جہاں دفناتے ہیں قبر ٹیڑھی ہو جاتی ہے, جہاں دفناتے ہیں قبر سے اژدہا نکل آتا ہے. یہ دنیا کے عذاب ہیں, تو قیامت کے دن کیا بنے گا, قیامت کے دن کیا سزا ملے گی. بدنصیب عاملۃ ناصبہ, عمل کر کر کے تھکا ہوا ہے دنیا کے, مزدوری, فیکٹری, دکان, کاروبار کر کر کے تھکا ہوا ہے, اور دین, نماز, اسلام, تبلیغ تھکا ہوا نہیں کر سکتا. تسلا نارن حامیہ, جہنم کی آگ کا ایندھن بن جائے گا. بدنصیب, بدنصیب جس کا خاتمہ خیر نہیں, جس کا خاتمہ خیر نہیں, مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں, کیا نصیب ہوتا ہے, کیا نصیب اس کو ہوتا ہے. سعودی عرب کے عالم دین اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, ایک آدمی فوت ہونے لگا, ہم اس کے پاس گئے, کہا کل لا الہ الا اللہ کلمہ پڑھ لو, تو آگے سے کہتا ہے شاہ رخ شاہ رخ. یہ گجرانوالا کا ایک آدمی گٹھے بیچا کرتا تھا. اقبال کلانی صاحب نے اپنے والد محترم کے حوالے سے لکھا ہے, فوت ہونے لگا, لوگ اس کو کلمہ پڑھا رہے ہیں اور وہ کہہ رہا ہے دو پیسے دو گٹھے, دو پیسے دو گٹھے, اتنا کہتا کہتا فوت ہو گیا. ایک آدمی فوت ہونے لگا, کیا انجام, جو بویا ہوگا وہی کاٹیں گے نا. ساری زندگی کبھی نماز پڑھی نہیں, شریعت کا مذاق کیا, پردہ کبھی کیا نہیں عورت نے, کہاں کلمہ نصیب ہوگا. فوت ہونے لگا, لوگ اس کے پاس کلمہ پڑھتے ہیں اور وہ آگے سے کہتا ہے نشے کی ایک پوڑی مجھے لا کے دو, مجھے سکون نہیں ملتا. بدنصیب, کیا کلمے نصیب ہوں گے. ہم مدینہ یونیورسٹی میں پڑھتے تھے, مدینے کے جج نے, ہائی کورٹ کے جج نے ہمیں یہ بتایا, کہنے لگے ہماری عدالت میں ایک کیس آیا ہے, شاگردوں میں تمہیں سنانا چاہتا ہوں. کہا کیا, کہا گواہی ثابت ہو چکی ہے اور مجرم اپنے جرم کا اقرار کر چکا ہے. کہا کیس کیا ہے, کہا ایک جوان بیٹا اپنی ماں کو نشہ کروا کے بدکاری کرتا رہا, نشے میں اس کو دودھ میں نشے کی پوڑی دے کے اس سے بدکاری کرتا رہا. بڑی مدت کے بعد ماں کو پتا چلا, ایک دن اس نے دودھ نہیں پیا اور وہ حاملہ بھی ہو گئی. اس نے دودھ نہیں پیا تو وہی بیٹا اس سے آ کر اس اپنے معمول کے مطابق اس کے کپڑے اتارنے لگا, تو ماں چیخ پڑی, بیٹے رب سے ڈر, میں تیری ماں ہوں. کراچی کا واقعہ ہے, کیوں نہ اللہ کے عذاب آئے. ابھی بکر اسلامیہ کا واقعہ, وہاں ماں بیٹا دونوں آئے اور دونوں منہ چھپا رہے تھے. ماں کہتی ہے کہ میرا بیٹا کالج میں گیا ہوا تھا اور میں پیچھے فلم دیکھ رہی تھی, میرا خامد یورپ گیا ہوا ہے اور پیچھے ہمیں ڈش دے کر گیا تھا, کتنے پیچھے دل لگا رہے, میں فلم دیکھ رہی تھی, بیٹا آیا وہ بھی فلم دیکھنے لگا, پھر ہم دونوں بے ہوش ہو گئے اور ہم نے وہ کام کیا کہ جو کام ہمیں سستا نہیں تھا. کیسے ہمارے معاشرے کے اندر بھائی بہنوں سے بدکاریاں نہیں کر رہے, کیا فیصل آباد کا واقعہ نہیں ہے, جنگ کے علاقے میں ایک باپ 4 سال اپنی سگی بیٹی سے بدکاری کرتا رہا, کتنی مرتبہ بیچاری حاملہ ہوئی اور اس کو گولیاں کھلاتا رہا, اور جب کیس سامنے آیا تو وہ بچی رو رو کے بتا رہی تھی کہ میں چیختی رہی. یہ کوئی اللہ کے نبی کے زمانے سے پہلے والا زمانہ نہیں ہے, 15ویں صدی ہے. بدنصیب,
بد نصیب ایک باپ اپنے بیٹے کو پالتا ہے. ان واقعہ سعودی عرب کی عالم دین نے ہمیں بیان کیا, بیٹے کو پالا پوسا کھلایا پلایا. ایک دن باپ کھڑا ہے, پیچھے سے ایک آدمی نے اس کو خنجر مارا. اس کی زبان سے نکلا یا بولے یہ نان, اے میرے بیٹے تو کہاں ہے, میری مدد کر, دیکھ دشمن نے مجھے مارا. پیچھے مڑ کے دیکھا تو اس کا اپنا بیٹا تھا. پوچھا گیا اس سے تم نے اپنے بیٹے کو کیوں مارا؟ کہنے لگا میں چاہتا تھا کہ باپ مرے اور اس کی جاگیر پہ میں قبضہ کروں. تو باپ کی زبان سے اتنے لفظ نکلے انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر کہا سچ کہا تمہیں رب نے, صدق اللہ, ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم, بعض تمہاری بیویاں اور بعض تمہارے بیٹے تمہارے دشمن ہوتے ہیں. یمن کا واقعہ ہے, ماں باپ گھر میں جس بیٹے کو پالا پوسا تھا اس کو سمجھاتے ہیں بیٹا نشہ نہ کرو, بیٹا نماز پڑھا کرو, بیٹا دین پہ آ جاؤ. وہ فلمیں دیکھتا ڈرامے دیکھتا نشہ کرتا ہے. ماں باپ نے ایک دن سمجھایا بیٹا رب سے ڈرو, ہم نے کھلایا پلایا. اس بیٹے نے آگے سے ماں باپ کو اتنا مارا کہ پڑوسی سن کے ماں باپ کو اسپتال میں لے گئے. اسپتال کے بیڈ پہ لیٹے ہوئے ماں باپ کے ہاتھ اٹھے, اللہ ہمارے بیٹے کو دنیا کے اندر سزا دے. وہ پڑوسی جو ساتھ آئے تھے وہ رو پڑے, کہا نہ بد دعا کرنا, بڑی غلطی پہنچتی ہے بد دعا ماں باپ کی. وہ دوڑ کر گھر گئے تو دیکھا اس کا ایک پانسا ہی ختم ہو چکا تھا. ماں باپ کے نافرمانو, اللہ دنیا کے اندر سزا دیتا ہے, اللہ دنیا کے اندر بتلا دیتا ہے گستاخوں کو. بد نصیب, نبی علیہ السلام کا فرمان ہے متکبر ظالم غرور کرنے والا دنیا کے اندر چودھری, قیامت کے دن جب اٹھے گا تو اپنے جسم کو دیکھے گا, اس کا جسم کیڑی جیسا ہوگا, کیڑی جیسا جسم ہوگا, اور کہے گا کیا ہو گیا ہے, میں تو پہلوان تھا, میں تو بڑا طاقت والا تھا. تو کہا جائے گا تو تکبر کرتا تھا, آج تجھے کیڑی بنا دیا گیا ہے. اور مومن کلمہ پڑھنے والے اس کو اپنے پاؤں میں روندے. بد نصیب, قیامت کے دن نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو سوال کرنے کا مستحق نہ ہو, پیسہ ہے دولت ہے پھر بھی مانگتا ہے پیچھے پڑ جاتا ہے مجھے دو. نبی اسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کے چہرے پر گوشت ہی کوئی نہیں ہوگا. بد نصیب, نبی اسلام فرماتے ہیں قرآن میں آتے میاں گلول یا طبی ماں گل یوم القیامہ, جس نے خیانت کی, جس نے دھوکہ دیا, وہ قیامت کے دن آئے گا. کس طرح آئے گا؟ جھنڈا ہوگا بہت بڑا, لوگ کہیں گے یہ کون ہے, یہ دھوکے باز ہے, یہ خائن ہے. میدان جہاد, تمہیں سناؤں تو اللہ اپنا بھی کلیجہ کانپ جاتا ہے کہ ہم کتنے گناہگار ہیں اور ہمیں ڈر نہیں لگتا. میدان جہاد, نبی علیہ السلام کا صحابی اور نوکر بھی, غلطی کیا ہوئی میدان جہاد میں؟ مقابلہ ہوا, ایک تیر آیا اس کو لگا. اور دین کا کام کرنے والوں, دین کی تبلیغ کرنے والوں, سوچو کہیں ہم خیانت تو نہیں کر رہے پیسے میں, مال میں, صدقے کے مال میں, زکات کے مال میں, کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں کر رہے. فرمایا میدان جہاد تیر اندازی ہو رہی ہے, تیر لگا اور وہ شہید ہو گیا بظاہر. صحابہ کرام نے کہا کتنا خوش نصیب ہے, جنت میں چلا گیا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا خوش نصیب جو مال غنیمت کی چادر, ایک چادر بس, جو جہاد میں مال ملا تھا نا, کافروں سے مقابلہ کر کے مال غنیمت ملا تھا, ابھی تقسیم نہیں ہوا, اس نے ایک چادر پہلے لے لی, چرا لی. فرمایا وہ چادر جہنم کی آگ بن کے اس کے اوپر برس رہی ہے. خیانت مجاہدوں کو بھی معاف,
نبی اسلام نے فرمایا میرے صحابہ جس نے کوئی خیانت کی ہے ابھی لے کے آ جائے, قیامت کے دن لے کے آؤ گے تو رب قبول نہیں کرے گا. تو حدیث میں آتا ہے لوگ بوٹوں کے تسمے لے کے آگے, گھوڑے کی لگامیں لے کے آگے, اللہ کے رسول کے ہی جہنم کی آگ نہ میں مل جائے. فرمایا ڈرنا کہیں قیامت کے دن تمہارے کندھے پہ اونٹ نہ سوار, بکریاں نہ سوار ہوں, گھوڑے نہ سوار ہوں. عہدے لینے والوں کہیں پھنس نہ جانا. قربان جاؤں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ فوت ہونے لگے تو اپنا سارا وظیفہ بیت المال میں جمع کروا دیا سارا مال. پوچھا یہ کیوں؟ کہا وظیفہ لیتا رہا ہوں, پتہ نہیں حق ادا ہو سکا ہے کہ نہیں. کیا صحابہ چھوٹی چھوٹی بات پہ ڈرا کرتے تھے, رویا کرتے تھے, لرزہ کرتے تھے, کانپا کرتے تھے, ہمیں ڈر ہی نہیں لگتا. بد نصیب ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعمی. جس نے قرآن نہیں پڑھا, ساتواں روزہ ہے نا آج, کتنا ہم نے قرآن پڑھا ابھی تک, کتنے پارے, کتنے لفظ. وہی بات تسلیاں, میں کل پڑھوں گا, میں پرسوں پڑھوں گا. ڈالر سامنے ہوتے تو تم کل کے وعدے کرتے, یورپ کا ویزا سامنے ہوتا تو تم انکار کرتے. میری مجبوری ہے جی یورپ جانا, پالیسیاں بدل جائیں گی. کاش یہ بھی ذہن میں ہو کہ میری مجبوری ہے دین کا کام کرنا, ورنہ پالیسیاں بدل جائیں گی. کہیں میں جنت سے محروم نہ ہو جاؤں, میں جنت سے دور نہ کر دیا جاؤں. جس نے قرآن سے دور اختیار کی, شوق سے ہمارے بھائی یورپ جاتے ہیں, کافروں کے ملکوں میں جاتے ہیں. کس کی خاطر؟ ماں کی خاطر, باپ کی خاطر. یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ. قیامت کے دن نہ ماں کام آئے گی, نہ باپ, نہ بھائی, نہ رشتے دار. کون بچائے گا؟ نبی اسلام کا فرمان ہے جو کافروں کے ملکوں میں بستا ہے مر جائے, میں اس کی سفارش نہیں کروں گا, نہ اس کا کوئی ذمہ دار نہیں. ایمان بیچنے والوں رب سے ڈر جاؤ, رب کا خوف کھاؤ. ایمان قیمتی ہے یا دنیا؟ ایمان قیمتی ہے یا پیسے؟ ایمان قیمتی ہے یا ماں باپ؟ ایمان قیمتی ہے یا دولت؟ لوگ پاگل کہیں گے نا, ماں باپ کس پاک کہیں گے نا, غریب ہو جاؤ گے, مگر ایمان تو پاس ہے نا. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعمی. قیامت کے دن, وہ تو ویسی قیامت کا دن ہوگا, سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا, آگ برس رہی ہوگی, اللہ بڑا غصے میں ہوگا, فرشتے پیچھے کھڑے ہوں گے, سامنے جہنم کی آگ ہوگی. وہ تو دن ویسے ہی بڑا باری ہوگا. فرمایا ننگے بدن اٹھو گے, ننگے پاؤں اٹھو گے, اور اوپر سے فرمایا اس بےمان کو, شیطان کو, قرآن چھوڑ دینے والے کو, نہ پڑھنے والے کو, اور عشاء کی نماز نہ پڑھنے والے کو, فرمایا اس کو جو اللہ کا دشمن بن گیا. ومن اعرض عن ذکری, رب کے قرآن سے, دین سے, اسلام سے دور اختیار کرنے والے کو, ننگا تو پہلے ہی ہوگا, پاؤں بھی ننگے, بدن بھی ننگا, ہم اس کو اندھا کر کے اٹھائے گئے. قال رب لما حشرتنی اعمى. کیا ہے؟ دو چار بارش کے قطرے برسے, رب نے بارش برسائی ہے, خوش ہے نا ہم, کسان بھی خوش ہے کہ کھیتوں کے اندر دانے لگ جائیں گے, موسم بدل گیا ہے. اور بھائیو خوشی تو اس کو, اس کو جنت کا سرٹیفکیٹ ملے گا. بارشیں بھی ہو رہی ہوں, جنت کے باغ بھی لہلا رہے ہوں, اور ہمیں اگر کہہ دیا گیا کہ جاؤ جہنم میں, تو کیا بنے گا ہمارا؟ کس کام کی ہماری بارش, کس کام کے ہمارے قطرے؟ سامنے باغ لگے ہوئے ہوں سیب کے, آم کے, انگور کے, کھجور کے, رب کا دیدار بھی لوگ کر رہے ہوں, اور ہمیں فرشتے اگر پکڑ کے اوندے منہ دوزخ میں پھینک رہے ہوں, تو کیا فائدہ بارش کا؟
بارش کا فائدہ اس کو جس نے گناہ معاف کروائے، بارش کا فائدہ اس کو، اور جسم کی گرمیاں دور کرنے والوں نہا کر جسم کی گرمیاں دور کرتے ہو، آؤ اپنی روح کی گرمی بھی دور کر لیں، آؤ اپنے دل کی گرمی بھی دور کر لیں، دل کے زنگ بھی اتار لیں. روز صبح سے لے کے شام تک میں کتنی مرتبہ رب سے معافی مانگتا ہوں؟ کبھی میں نے 100 مرتبہ رب سے معافی مانگی؟ اتوار اتوار مجھے کھیل تو یاد رہتے ہیں، نہانا تو یاد رہتا ہے، آوارہ گردی تو یاد رہتی ہے، کبھی مجھے روز 100 مرتبہ اللہ سے معافی مانگنا یاد رہا؟ کبھی صبح شام کی اذکار یاد رہے؟ کھانے میں کوئی ناگا نہیں، قال رب لما حشرتنی اعمى، اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا؟ وہاں مولوی بھی بڑے اندھے ہوں گے، وہاں بڑے دیندار بھی اندھے ہوں گے بظاہر، وہاں بڑے بدنصیب اندھے ہوں گے، بڑے تبلے بجانے والے، میراثی منگوانے والے، فلمیں دیکھنے والے، کنجروں کو بلانے والے، شادیوں پہ مخلوط ماحول بنانے والے بے پردہ عورتیں، درس نہیں سننا فلمیں دیکھ لینے، کتنے ہمارے بھائی، کتنی بہنیں. افسوس ہوتا ہے دور دور سے لوگ آئے قرآن و سنت کے سننے کے لیے، اور جو قریب کے ہوں ان کو، ان عورتوں کو یہ احساس نہ ہو کہ ہم بھی اپنے دل کے زنگ اتار لیں. حبشے کا بلال سمجھ گیا، روم کا صہیب سمجھ گیا، فارس کا سلمان سمجھ گیا، اور قریب کے ابو جہل کو سمجھ نہ آئی، اور قریب کے ابو لہب کو سمجھ نہ آئی. میرے محترم دوستو، مسئلہ ابو جہل ابو لہب کا نہیں، مثال کے طور پر بس ذکر کیا ہے. ہمیں رب سے توبہ کرنی چاہیے، ہمیں رب سے معافی مانگنی چاہیے، ہمیں رب سے استغفار کرنا چاہیے. ابو جہل ابو لہب ہم میں سے کوئی بھی بن سکتا ہے، کوئی بھی بن سکتا ہے، میں بھی اور آپ بھی، اللہ معاف کرے. شیطان دعو لگا سکتا ہے نا، بندہ اکڑ سکتا ہے نا، جس سے مترا ساری ڈگریاں ختم، ساری سندے ختم، سارے ڈپلومے ختم، سارے لکیریں پھیر دی جائیں گی، تو گناہگار مرتد ہو گیا ہے، کس لیے آیا؟ بدنصیب بدنصیب تو نماز نہیں پڑھتا وہ ابو جہل نہیں ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، جو نمازوں کی حفاظت نہیں کرتا وہ جہنم میں ابو جہل کے ساتھ ہوگا. بدنصیب تو وہ ہے، قیامت کا دن ہوگا، پیاس لگی ہوگی بڑی پیاس، اس طرح روزہ لگا ہوتا ہے نا، پیاس لگی ہوتی ہے. بھائیو روزہ لمبا ہو جائے تو، گرمی ہو تو، قیامت کی گرمی، قیامت کی پیاس، لوگ جائیں گے حوضے کو سر پہ پانی پینے، تو آگے سے فرشتے ان کو دور کر دیں گے، تمہارے لیے حوض کا پانی نہیں، تم مرتد ہو گئے تھے، تم نے دین کی مخالفتیں کی تھی، تم منافق تھے، کہتے کچھ تھے کرتے کچھ. کتنے ہمارے بھائی ظاہری زبان سے سلام لے ہیں اندر سے گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں، کتنے دھوکے باز اور منافق ہیں، کتنوں کی زبانوں پہ دھوکے بازیاں ہوتی ہیں. منافقو آج تم حوض کا پانی نہیں پی سکتے، کتنے بدتیوں کو پانی پینے دیا جائے گا؟ بڑے شوق سے لوگ آج شریعت کی مخالفتیں کرتے کرواتے ہیں، نہ کوئی اللہ کے نبی اسلام کی مہر لگی ہے، نہ سنت کے مطابق عمل ہے، باقی ثواب کا کام ہے، حرج کیا ہے؟ انک لا تدری ما حدث بعد کا، انہوں نے نبی علیہ السلام سے آگے نکلنے کی کوشش کی، ان کو حوض کوثر سے پانی نہیں مل گیا. آج ہمیں کوئی ڈر نہیں لگتا، ہماری بہن کہے نماز پڑھنے کے لیے کوئی احساس نہیں، بھائی کہے نماز پڑھنے کے لیے کوئی احساس نہیں، باپ کو سمجھاؤ اللہ کے بندے نماز پڑھ، اللہ کے بندے قرآن پڑھو، روزے رکھو. کتنے بدنصیب ہیں جو رمضان میں بھی روزے نہیں رکھ رہے، کتنے بدنصیب ہیں جو رمضان میں نمازیں نہیں پڑھ رہے، کتنے بدنصیب ہیں جو شریعت کی مخالفتیں کر رہے ہیں، روزہ خور نمازیں نہ پڑھنے والے. دنیا کی فکر ہے، دنیا کے بڑے سیانے، بڑے عقل مند، بڑے دانا، مگر انہیں دین کی فکر نہیں. فرمایا ان کو حوض کوثر سے پانی نہیں ملے گا.
دھوپ لگی ہوگی سایہ لینے جائیں گے تو رب کے عرش کا سایہ بھی نہیں ملے گا. یہ تو گناہگار, یہ تو بے نمازی. وہاں تو نمازی بھی پھنس جائیں گے. ویل للمصلی, جو نمازوں میں غفلت برتتے ہیں وہ بھی بد نصیب, وہ بھی پھنس جائیں گے. پوچھا جائے گا جہنم میں تم کیوں آئے ہو, تو آگے سے کہیں گے ہم نمازی نہیں تھے. مطلب یہ ہے کہ شریعت کے مطابق نمازیں نہیں پڑھتے تھے, پانچ نہیں پڑھتے تھے, وقت سے نہیں پڑھتے تھے, رب کے لیے نہیں پڑھتے تھے, سنت کے مطابق نہیں پڑھتے تھے. بد نصیب. یہاں غیبت کر کے مزہ آتا ہے نا, کسی کی غیبت کر کے, کسی کی چگلی کر کے, کسی پر الزام لگا کے, چوری کر کے, رشوت کے پیسے وصول کر کے, کرپشن کر کے, پلاٹ پہ قبضہ کر کے, ڈاکہ مار کے مزہ آتا ہے, جیب گرم ہو جاتی ہے. پتہ تو قیامت کے دن چلے گا جب نیکیاں چھین لی جائیں گی. تمہیں کوئی جعلی نوٹ دے کے تم سے اصلی لے لے دکھ نہیں ہوتا, قیامت کے دن جعلی نوٹ دے کے اصلی لے لیے جائیں گے. حدیث تو اس سے بھی آگے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہا گیا, ابو ہریرہ سناؤ کوئی حدیث جو تم نے نبی علیہ السلام سے سنی ہو. کہا میں تمہیں وہی حدیث سناؤں گا جو میں نے اپنے رسول علیہ السلام سے سنی ہے. اتنا کہا اور بے ہوش ہو گئے. حدیث وہ حدیث کا حدیث سمیتہ من رسول اللہ. پھر دوبارہ کسی نے کہا حدیث سناؤ, کہا میں وہی حدیث سناؤں گا جو سنی ہے. پھر بے ہوش ہو گئے. تیسری مرتبہ پھر بے ہوش ہو گئے. پھر حدیث سنائی, اول من تصار بهم النار, سب سے پہلے جہنم کی آگ کس سے بھڑکائی جائے گی, سب سے پہلے جہنم میں کس کو پھینکا جائے گا, وہ شہید ہوگا. کیا ہمارے معاشرے میں شہید سے بڑا کسی کو سمجھتے ہیں؟ شہید سب سے پہلے جہنم میں پھینکا جائے گا. شہید کے ساتھ عالم دین ہوگا, حافظ قرآن ہوگا, حافظ قرآن کے ساتھ سقی ہوگا. اللہ پوچھے گا بتاؤ تم نے کیا کیا. شہید کہے گا میں نے جان دی. عالم دین کہے گا میں نے قرآن سنایا. سخی کہے گا میں نے مال دیا. اللہ کہیں گے جھوٹ بولتے ہو تم, تم نے سب کچھ دنیا کے لیے کیا, ریاکاری کرتے رہے, دکھاوا کرتے رہے, شہرت چاہتے تھے, نمود و نمائش چاہتے تھے. تم نے دنیا میں سب کچھ لے لیا, میرے پاس کیا آئے ہو؟ میرے فرشتوں ان کو پکڑ کے اونچے منہ جہنم کے در پھینک دو. کتنے بڑے لوگ ہیں جہنم میں پھینکے جائیں گے. تو دوستو نبی علیہ السلام کا فرمان ہے تین بندوں کو, بخاری مسلم کی حدیث ہے, اللہ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا, اللہ رحمی نہیں کرے گا, اللہ کرم ہی نہیں کرے گا, اللہ پاک نہیں کرے گا. کن کو؟ شیخ زانی, بوڑھا زانی, اللہ دیکھے گا ہی نہیں, اللہ رحم ہی نہیں کرے گا. آج کا عذاب بوڑھا زانی, عمر کتنی اس کی ہو گئی؟ فرمایا 60 سال کسی کی عمر ہو جائے, نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, پھر اس کا کوئی عذر اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا. کوئی بھی, نہ داڑھی مونڈنے کا, نہ نمازیں چھوڑنے کا, نہ جوا کھیلنے کا, نہ سود کھانے کا, نہ جھوٹ بولنے کا. اللہ کہتے ہیں 60 سال میں نے عمر دے دی, تو نے توبہ پھر بھی نہیں کی. شیخ زان, بوڑھا زانی, صرف مرد نہیں عورت بھی, بڑھیا زنا کرنے والی, اللہ پاک نہیں کرے گا. اللہ اکبر. نبی اسلام نے فرمایا دوسرا کون ہوگا؟ ملک ان کذاب, جھوٹا بادشاہ, جو جھوٹ بولتے ہیں, جھوٹے حکمران ہے نا. کتنے اخباروں میں بیان آتے ہیں پاکستان میں بلیک واٹر کوئی نہیں, پاکستان میں سی آئی کا ایجنٹ کوئی نہیں, اور اگلے دن میڈیا پیش کر دیتا ہے
کتنے جھوٹ بولتے ہیں، ہم نے افغانیوں کو کوئی نہیں مروایا، ہم نے کوئی اڈے نہیں دیے. پھر اگلے دن امریکی خود کہہ دیتے ہیں سب کچھ دیا گیا ہے، جھوٹ بولتے ہیں. عبداللہ ابن عامر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میری ماں نے مجھ کو کہا کہ بیٹا آ میں تمہیں کچھ دینا چاہتی ہوں، تو نبی اسلام نے پوچھا تو کیا دینا چاہتی تھی؟ کہا میں کھجور دینا چاہتی تھی. کہا اگر تو نے کھجور نہ دی ہوتی تو تیرا جھوٹ لکھ دیا جاتا اور اس کے بدلے میں تمہیں رب کے یہاں سزا ملتی. جھوٹے حکمران اللہ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. عائل المستکبر، تکبر کرنے والا فقیر، متکبر فقیر. دیکھا ہوگا اپنے روڈ پہ کھڑے ہاتھ میں پتھر پکڑ کے کہتے ہیں دو ہمیں، اللہ نہیں دیکھے گا نظر رحمت سے، جہنم میں جائیں گے. پاگل بن کے، مجنون بن کے، دیوانے بن کے، ہاتھ میں ڈنڈے پکڑ کے زبردستی لوگوں سے لیتے ہیں، تکبر کرنے والا فقیر. حالانکہ عاجزی ہونی چاہیے نا، انکساری ہونی چاہیے. فرمایا جہنم میں اللہ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا بد نصیب. مسلم ہی کی حدیث، بخاری کی حدیث ہے، نبی اسلام نے فرمایا بد نصیب وہ ہے جو اپنا سودا بیچتا ہے جھوٹ بول کے. مجھے تو اس کا اتنا ریٹ مل رہا ہے، لیکن مل رہا نہیں، اتنا مجھے مل رہا ہے اس لیے میں تو اتنے کا دوں گا. فرمایا جھوٹ بول کے سودا بیچا، اللہ قیامت کے دن نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. جھوٹی بولیاں لگتی ہیں نا، جھوٹے ریٹ لگتے ہیں نا. قربان جو یونس بن عبید پہ رحمہ اللہ، بازار میں سودا لے کے بیٹھے ہوئے ایک آدمی آئے، کہتا ہے مجھے کپڑا چاہیے 600 کا، 600 درہم کا یا دینار کا. کہنے لگے میرے پاس 300 والا ہے. اتنا کہا نماز پڑھنے چلے گئے، پیچھے سے اس کے بھتیجے نے کپڑا بیچ ڈالا اسی کو 600 کا. کہا 600 کا تو نے کیوں لیا؟ کہا کپڑا ہے ہی 600 کا. کہا نہیں مگر ہم نے تو 300 کا دینا تھا، ہم نے تو نیت کی تھی 300 کا دینا ہے، ہم نے تو تمہیں ریٹ بھی بتا دیا 300 کا، تو نے 600 کا کیوں لیا؟ لینا ہے تو 300 کا ورنہ کپڑا واپس کر دو. اس نے کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہا نام کو چھوڑو، کپڑا واپس کر دو نہیں تو 300 واپس لے لو. کہا نام بتاؤ. کہا میں یونس بن عبید ہوں. کہا اچھا تم وہ ہو، ہم میدان جہاد میں ہوتے تھے، مشکل آتی تھی تو ہم کہتے تھے یونس بن عبید کہ اللہ ہماری مشکل ٹال دے، اللہ مشکلیں ٹال دیتا تھا. کہتے لوگ تھے وہ، جھوٹ بول کے سوتے نہ بیچا کرو، اولاد کے لیے بیچتے ہو، یہ اولاد تمہیں جہنم سے بچائے گی. فرمایا نبی اسلام نے حدیث سن لو، بخاری کی حدیث ہے بڑی واضح، خصوصاً جو عصر کی نماز کے بعد جھوٹی قسم کھا کے سودا بیچے اس کو تو اللہ بالکل پاک نہیں کرے گا، کیونکہ عصر کا ٹائم بڑا مبارک ٹائم ہوتا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کو بھی اللہ پاک نہیں کرے گا، نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. کون؟ جو کسی کا ساتھ دیتا تھا پیسے کے لیے، حکمرانوں کا ساتھ دیتا تھا کس لیے، حکمرانوں کی ہاں میں ہاں ملاتا تھا کس لیے، حکمرانوں کے فتوے پہ مہر اپنی مولوی مفتی کی لگاتا تھا دارالافتاء کی کس لیے، حکمرانوں کا ساتھ دیتا تھا کس لیے، پیسے کے لیے، دولت کے لیے. فرمایا اس بندے کو بھی اللہ قیامت کے دن رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا. مفادات میں لوگ ساتھ دیتے ہیں نا، پیسہ دو تو ساتھ، پیسہ نہ دو تو ناراض، پیسے کی خاطر ساتھ، پیسہ، دولت. فرمایا اللہ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا، پھر وہ بد نصیب بھی ہے. نبی اسلام نے فرمایا المسبل ازارا، جس نے، مرد نے اپنا کپڑا تخنوں سے نیچے رکھا اور کوئی سمجھائے تو آگے سے اکڑتا ہے، نہیں کوئی مسئلہ نہیں، بس نماز کا ہے، بس ایسے ہی ہے. نبی اسلام فرماتے ہیں اللہ اس کو بھی قیامت کے دن سے نہیں دیکھے گا. اور مرضی سے نکرے پہننے والوں، اور مرضی سے پاؤں بھی عورتوں کی طرح ڈھانپنے والوں، اللہ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. لوگ کہتے ہیں کپڑے یا جی حرج کیا ہے، اسی کپڑے میں دین رہ گیا. نبی اسلام کا فرمان جس کا کپڑا تکنوں سے نیچے گیا وہ جہنم میں جائے گا.
اسی طرح وہ بد نصیب جو احسان کر کے جتلاتا ہے، احسان کر کے جتلاتا ہے اللہ اس کو بھی نظر رحمت سے دیکھے گا، اسی طرح وہ بد نصیب اللہ کل والدی جو والدین کی نافرمانی کرتا ہے شریعت کے خلاف، شریعت کی بات نہیں مانتا ان کی، والدین کو گالیاں نکالتا ہے برا بلا کہتا ہے، اللہ اس کو بھی نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا۔ اسی طرح آپ نے فرمایا المترجلا المتشبہ بالرجال، وہ عورت جو مردوں کی مشابہت کرے اللہ اس کو بھی پاک کرے گا، اللہ اس کو بھی نظر رحمت سے دیکھے گا۔ آج عورتیں مردوں کی مشابہت کرتی ہیں کہ نہیں؟ کپڑا کہاں ان کا ہوتا ہے؟ تخنے ننگے، شکل کس طرح کی، لباس کس طرح کا، چہرہ کس طرح کا، اور بال کس طرح کے؟ فرمایا لعنت اس عورت پر ہے جو فیشن کرتی ہے مردوں کی طرح، نوکریاں مزدوریاں مردوں کی طرح سارے کام کرتی ہے، فرمایا اس عورت پر رب کی لعنت ہوتی ہے، اللہ پاک نہیں کرے گا۔ اور اسی طرح نبی اسلام نے فرمایا جو بندہ رکوع اور سجدہ صحیح نہیں کرتا، نماز پڑھتا ہے مگر رکوع سجدہ صحیح کرتا نہیں، کتنے ہمارے بھائی رکوع سے صحیح معنی میں اٹھتے بھی نہیں اور سجدے میں چلے جاتے ہیں، فرمایا اس کی نماز ہوتی نہیں، اللہ اس کو نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا۔ اسی طرح وہ جو ہمیشہ نشہ کرتا رہتا ہے نشہ چھوڑتا ہی نہیں، فرمایا اللہ اس کو بھی نظر رحمت سے دیکھے گا نہیں۔ اسی طرح نبی اسلام نے فرمایا الدیوس، مسند احمد کی حدیث ہے، دیوس بندے کو بھی چاہے نمازی ہو چاہے دیندار ہو چاہے عقیدہ اس کا توحید والا ہی ہو، اللہ اس کو نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا، پاک نہیں کرے گا، کلام نہیں کرے گا۔ صحابہ نے پوچھا دیوس کون ہے؟ کہا بے غیرت انسان ہے، اس کی بیوی اس کے سامنے بے پردہ ہوتی ہے، بیٹی سامنے بے پردہ ہوتی ہے، اس کی ماں بے پردہ ہوتی ہے، اس کی بیٹی بے پردہ ہوتی ہے، اس کے سامنے گانے لگتے ہیں، اس کے سامنے فلمیں لگتی ہیں، بے غیرت ہے، اپنے گھر والوں کو برائی کے سامنے لے کے جاتا ہے، اس کو پارکوں میں لے کے جاتا ہے، دنیا والوں کے سامنے اس کو بٹھاتا ہے، شکلیں دکھاتا ہے، فوٹو بنواتا ہے۔ دیوس نمازیں قبول نہیں، زکات قبول نہیں، روزے قبول نہیں، بے غیرت انسان ہے اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق۔ کتنے دیوس ہیں ہم میں سے جو روکے، کوشش پوری کرے، وہ تو گناہ سے بچ گئے، تو میں نے کہا تھا، سمجھایا تھا، آگے اس عورت کو گناہ ہوگا جو روکے بھی نہیں بلکہ پسند کرے، جو پسند کرے کہ میری بیوی بے پردہ ہو کے میرے پیچھے موٹر سائیکل میں بیٹھے، پارک میں جائے، بازار میں جائے، میرج ہال میں جائے، میری بیوی میری بیٹی بے پردہ ہو، اور گاؤں کے سربراہ ہو، محلے کے سربراہ ہو، چودھری ہو، گھر کے سربراہ ہو، اپنے گھر میں دین لاؤ، اگر تم خود گھر میں گند دے کے گئے، فاشی کا اڈا دے کے گئے، ٹی وی کا گند دے کے گئے، فلمیں لگتی تھی، ڈرامے لگتے تھے، اگر اللہ کے نبی کا فرمان ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اس گھر کے سربراہ کو، اس ملک کے سربراہ کو وہ جنت کی خوشبو بھی پا نہیں سکے گا۔ بد نصیب ہے وہ انسان جو اس کو اتنا کچھ سمجھایا جاتا ہے، میں بھی اور آپ بھی، وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، ڈرتا ہے، نصیحت سنتا ہی نہیں، کہتا سننا ہی نہیں، ان کی نصیحت سننی نہیں، ان کی بات سننی نہیں، ہم بخشے بخشائے ہیں، توبہ نہیں کرتا، معافی نہیں مانگتا، وہ بد نصیب ہے، وہ قیامت کے دن پھنس جائے گا، وہ جہنم کی آگ کا ایندھن بن جائے گا۔ ہمیں بد نصیب نہیں بننا چاہیے، دنیا میں روٹی نہیں، کپڑا نہیں، مکان نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، غریبی ہے، مسکینی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، لوگ مذاق کرتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، رشتہ نہیں ملتا، کوئی مسئلہ نہیں، لوگ باتیں کرتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لوگ توہین کرتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لوگ تانے دیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، بائی کاٹ ہوتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کہیں اللہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے، کہ اللہ ہم پر غصے نہ ہو جائے، اللہ ہم کو کہیں سزا نہ دے دے۔ رمضان کا مہینہ، ساتواں روزہ، اور مل کے رب سے معافی مانگ لے، اور رب سے توبہ کر لے، اور استغفار کر لے، بہنیں بھی معافی مانگے، بھائی بھی معافی مانگے، اجتماعی توبہ، ہمارے گناہ بڑے ہیں، ہماری غلطیاں بڑی ہیں، ہماری نافرمانیاں بڑی ہیں، یہ تعلیم و تزکیہ کورس اور بارشوں کے موسم میں بھی اس لیے ہے کہ ہم اپنے زنگ اتار لے،
جہنم کی آگ بڑی خطرناک ہے، زانیوں کو جلتے تنور میں پھینکا جائے گا، نشہ کرنے والوں کے منہ میں خون پھینکا جائے گا، سود خوروں کے منہ میں پتھر پھینکے جائیں گے، نماز چھوڑنے والوں کے سر کاٹے جائیں گے، بد نصیب ریشہ تھور کاٹے گرم پانی۔ اللہ ہمیں معاف کرے، دعوت دینے والے بھی اور سننے والے بھی، اللہ بڑی خطرناک سزائیں ہیں۔ یہ شہرت، یہ ریاکاری، یہ اشتہار بڑے بڑے کسی کام نہیں آئیں گے، یہ بینر ہمارے لگے کسی کام نہیں آئیں گے، جب تک ہم سچی توبہ نہیں کریں گے، معافی نہیں مانگیں گے، اللہ سے رجوع نہیں کریں گے، اپنے گناہ نہیں چھوڑیں گے، اپنی غلطیاں نہیں چھوڑیں گے، نہ عالم دین بچے گا، نہ مفتی بچے گا، نہ قرآن کا حافظ بچے گا، جہنم کی آگ۔ اللہ غصے میں، آؤ ہم اپنے گناہوں کو معاف کروا لیں۔ چھ راتیں تو گزر گئی ہیں نا، ساتویں رات بھی گزر گئی، میرے محترم دوستو آؤ، کیا ہمیں رب نے معاف کر دیا؟ ہر رات کو لوگ جہنم سے آزاد ہوتے ہیں، کیا میرا نام بھی ان میں شامل ہے؟ میں نے اپنے گناہ چھوڑ دیے ہیں تو میری معافی بھی ہو گئی ہے، اور اگر میں نے گناہ نہیں چھوڑے تو میری معافی ہوئی؟ میں سارا دن روزہ رکھوں، رات کو سگریٹ کے کس لگا لوں، رات کو پان سپاریاں کھا لوں، رات کو نسوار کھا لوں، رات کو فلمیں دیکھ لوں، رات کو ڈرامے دیکھ لوں، رات کو برے کام کر لوں، تو میرے گناہ معاف ہیں؟ داؤد رب کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ ہم کچھ بھی نہیں۔ میرے دوستو، میری کسی بات کا غصہ لگا ہو تو رد کر دینا، میری کوئی وقت نہیں، واللہ کوئی وقت نہیں، رب کی توفیق ہے کہ میں درس دیتا ہوں، ورنہ میں بھی کسی کھیت کے نرحال جوت رہا ہوتا، میں بھی کسی دکان پہ بیٹھا ہوتا، ہم بھی کسی دھوکے میں پڑے ہوتے، کسی کافر کی نوکری کر رہے ہوتے، کسی یو کے امریکہ میں پہنچے ہوتے، کسی کافر کی صلیب کے پجاری ہوتے۔ یہ تو اللہ کا کرم ہے، رب ہم سے کام لے رہے ہیں، یہ تو اللہ کا شکر ہے، رب ہم سے کام لے رہے ہیں۔ اللہ ہم صاف کہتے ہیں، ہمیں دین کا کام کرنے والوں سے کوئی حسد نہیں، ہمارے دل میں دین کا خالص کام کرنے والوں سے کوئی بغض نہیں، کوئی لڑائی نہیں، کام کرنے دو، کام کرو، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے، اور سارے برائی کو مٹائیں، خوش ہونا چاہیے کوئی دین کا کام کر رہا ہو۔ اللہ نے ہمیں اگر ان بچوں بھائیوں کو توفیق دی ہے، بڑے بزرگوں، اگر ان نوجوانوں کو، ڈبے کے بھائیوں کو اور دیگر ساتھیوں کو رب نے توفیق دی کہ دین کا کام ان سے اللہ لے رہے، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے، تمہیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، تمہیں تو حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، تمہیں تو مبارکباد دینی چاہیے۔ الٹا رستے میں رکاوٹیں کھڑی کرو، الٹا تانے دو، الٹا مذاق کرو، سوچو قیامت کے دن تمہارا ٹھکانہ کہاں ہوگا، سوچو۔ فَلْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، آج ایمان والے تم سے مذاق کریں گے، ہر صبح بل کفار آج ظالموں سے نپٹا جائے گا، تمہارے تانے، تمہاری تنقید، تمہارے نشتر جولی میں ہمارا سینہ چھلی کر لو، مگر دین کا کام کرو، مگر دنیا کے تماشے چھوڑ دو، دنیا کے مذاق چھوڑ دو، برائیاں جبے چھوڑ دو، نمبر لگانے چھوڑ دو، فلمیں دکھانے چھوڑ دو، ہمیں جو کچھ کہنا ہے کہہ دو، ہم تمہارے بیٹے ہیں، اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں تمہاری خدمت کریں گے، تمہارے جوتے اٹھانے کے لیے تیار ہیں، مگر دین پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا، رب کی توحید پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا، اللہ کی ربوبیت پہ، الولا والبرا پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ ہمارے ٹکڑے کر دو، ہمارے انگ انگ کو کاٹ ڈالو، ہمارے جوڑ بھی بولیں گے، جوڑ بھی بولیں گے، اللہ تیرے علاوہ کو نہ حاکم ہے، نہ رب ہے، نہ کوئی معبود برحق ہے، ہم صاف کہیں گے۔ تو میرے محترم دوستو، یہ درس، یہ محفل، یہ مجلس، یہ تعلیم و تزکیہ کورس آج ساتواں دن ہے، آپ کا وقت روز لیتے ہیں، آج کچھ زیادہ لے لیا ہے بارش کی وجہ سے، میرے محترم دوستو مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، ہم اس طرح ہو جائیں جس طرح بچہ آج ہی پیدا ہوا ہے، اللہ اس طرح پاک صاف کر دے، اسی حالت میں ہمیں موت آ جائے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔
اللہ ہماری غلطیاں معاف کر دے، اللہ ہماری نافرمانیاں معاف کر دے، اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں، بڑی غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں، ہماری توبہ قبول فرما، اللہ یہ کام بھائیوں کا ساتھیوں کا محنت اللہ قبول فرما، اللہ حوض کوثر سے پانی نصیب فرما، اللہ نبی اسلام کی سفارش نصیب فرما، اللہ جو باقی تین دن ہمارے رہتے ہیں اللہ وہ بھی سلامتی سے ہمیں یہ پروگرام کرنے کی توفیق دے، اللہ تو ہی حفاظت فرما، اللہ دین کا کام ہم سے ہمیشہ لے، اللہ ہمیشہ ہم سے کام لینا، ہم اس قابل تو نہیں تھے مگر تو نے ہم سے کام لے لیا تو ہم تیرے شکر گزار ہیں، رب اوزینی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلى والدی و نعمل صالحا ترضا، ہم اس قابل تو نہیں تھے، رب نے ہم سے کام لے لیا، کوئی تیاری کرتا ہے، کوئی درس دیتا ہے، کوئی محنت کرتا ہے، کوئی کوشش کرتا ہے، اللہ قبول فرما لینا، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا اللہ بیت اللہ تیرے لیے بنایا تو قبول کر لے، اللہ ہم کو جہنم کی آگ سے بچا، اللہ ہمارے گھروں میں امن برپا کر دے، اللہ ہمیں ایک ہونے کی توفیق عطا فرما، اللہ اتفاق و اتحاد کی دولت نصیب فرما، اللہ ہم کو جہنم کی آگ سے بچا لے، اللہ ہم کو جنت الفردوس میں کٹا فرما، اللہ دنیا بھر کے مجاہدین کی مدد فرما، اللہ بڑے مظلوم ہیں ہمارے بھائی، جیلوں میں بند ہیں، ہتھکڑیاں لگی ہیں، ان کے روزے پتہ نہیں کس طرح کھلتے ہیں، پتہ نہیں ہماری بہن آفیا کی زندگی کس طرح گزر رہی ہے، اللہ ہم نکمے، ہم کچھ نہیں کر سکے اپنی بہنوں کے لیے، ہم بس بات کے گفتار کے غازی، ہم بس تقریریں کرنے والے لوگ، اللہ ہمیں معاف فرما، ہماری بہنوں کو آزادیاں عطا فرما، اللہ ہم پہ درگزر فرما، اللہ ہم سے دین کا کام لے لے، اللہ مجاہدین کی مدد فرما، اللہ ہماری مسجد اقصیٰ میں واپس دلا دے، اللہ شہداء کی شہادتیں قبول فرما، اللہ جتنے کافر ذلیل اسلام کے دشمن ہیں ان کو تباہ و برباد کر دے، اللہ ظالموں سے خود ہی نپٹ لے، اللہ سازشیں کرنے والوں سے نپٹ لے، اللہ مذاق کرنے والوں سے تو نپٹ لے، اللہ کافروں کو تباہ و برباد کر دے، اللہ کتنے بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرما، بڑے بھائی بیمار ہیں، بڑی بہنیں بیمار ہیں، بڑے ساتھی بیمار ہیں، بڑے ساتھیوں نے دعاؤں کی درخواست کی، عرفان بھائی بیمار ہیں، عظیم بھائی بیمار ہیں، ابو ذر بھائی کی والدہ بیمار ہے، اور بھی ساتھیوں نے کہا، اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرما، اور جو ہمارے موحدین فوت ہو گئے، پچھلا رمضان تھا اندر درس دیا ہے تو مجھے یاد آ گیا، ادھر میرے پاس ملک ندیم سے بیٹھا کرتے تھے، اللہ اس لیے خوشی ہے کہ آخرت ان کی آخر دم بڑا بہتر ان کا گزرا، اللہ ان کے گناہ معاف کر دے، اور بھی جتنے فوت ہو گئے یا اللہ ان کی مغفرت فرما، اللہ سب کی مغفرت فرما، جتنے موحدین فوت ہوئے ہیں اللہ سب کو معاف فرما، اللہ ہماری بہنوں کا آنا، بھائیوں کا آنا اللہ قبول و منظور فرما، کل کا ہمارا موضوع ہے خوش نصیب کون، عرش کا سایہ کن کو ملے گا، قیامت کے دن خوش نصیب کون ہوں گے جن کو نبی اسلام کی شفاعت ملے گی، حوض کوثر سے پانی ملے گا، وہ خوش نصیب کون ہے، اللہ ہم کو حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کل انشاءاللہ سب بھائیوں نے آنا انشاءاللہ، اور ساتھیوں کو بھی دعوت انشاءاللہ دینی، اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ یہ پروگرام پایا تکمیل تک پہنچے گا، اللہ آپ کا آنا بیٹھنا قبول فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔